اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ 10 محرم الحرام کی خاص نمازیں، یہ نماز 4 رکعت نماز ہے جو آپ نے دو دو کر کے پڑھنی ہے۔ 2 رکعت نماز پڑھتا ہوں قربتاً اللہ، سورہ الحمد کے بعد ایک مرتبہ سورہ توحید یعنی قل ھو اللہ احد، اور دوسری رکعت میں بھی سورہ الحمد کے بعد ایک مرتبہ سورہ توحید ہے، دعائے قنوت، اور اس کے بعد رکوع اور سجود، اور نماز کو مکمل کریں، اور پھر بعد میں بھی 2 رکعت نماز ضرور پڑھیں، یعنی یہ دو دو کر کے پڑھنی ہے۔ یہ جو 4 رکعت نماز جو ہے وہ ہو جائے گی، اور یہ کسی بھی وقت جو ہے وہ آپ 10 محرم الحرام کو پڑھ سکتے ہیں، اور اس کے بعد تسبیح کا ذکر کریں اور دعا مانگیں تو خالق کائنات اس عظیم دن کے صدقے میں، شہدائے کربلا کے صدقے میں آپ کی دعائیں اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے گا۔